अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और शहीद सिंध के वाम। और मैं ख़ास तौर पे आज एमक्यूएम पाकिस्तान के कारकुनों से मुखातिब हूँ। मेरी नज़र से पिछले 2-3 दिन के अंदर एक तो ऐसी वीडियोस गुजरी कि जिस पर तबसरा करना बहुत ज़रूरी था। कल मेरे पास एक रिकॉर्डिंग मौसूल हुई जिसके अंदर एक एमक्यूएम के मिसिंग वर्कर की बेटी खालिद मकबूल को दुआई देती सुनाई दे रही थी। वो उसको ये ताने देती सुनाई दे रही थी कि तुम जो इतने सालों से चुप हो, आप अपनी दुकान चमकाने के लिए उनको राब्ते कर रहे हो। चलें, ये तो हो सकता है कोई एक आध वीडियो, मगर फिर मैंने देखा कि मेरे पास मज़ीद कुछ ऐसी वीडियोज़ आईं जिसके अंदर लापता कारकुनों की ख़ानदान वो भी एमक्यूएम हैदराबाद के दफ्तर में अपने आका खालिद मकबूल के सामने हाज़िरी देते हुए गिड़गिड़ाने के बजाय उसको गालियाँ देते सुनाई दे रहे थे, उसको बुरा भला कहते सुनाई दे रहे थे। और वो शायद इसलिए कि खालिद मकबूल ने आज तक उनको लिफ्ट नहीं करे और इलेक्शन आने के करीब उसने नया चूरन बेचना शुरू कर दिया। मैं आपको ये बताता चलूँ कि इस वक्त जो खालिद मकबूल ने प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग करी, उसके अंदर जो उसने लापता कारकुनों का मामला उठाया, ये एक फॉल बैक ऑप्शन के तौर पर उठाया था। आपको पता है कि एमक्यूएम का सबसे पहली डिमांड उस मीटिंग में शहबाज शरीफ साहब के साथ बजट की आमादगी करने के लिए क्या थी? आपको लग रहा होगा कि शायद उन्होंने कुछ 28वीं तरमीम के लिए बात की होगी, शहरी सिंध के हकूक़ के लिए बात की होगी, आपकी रोडों के लिए बात की होगी, आपके हकूक़ के लिए बात की होगी, आपके कोटा सिस्टम ख़त्म करने के लिए बात की होगी, आपकी यूनिवर्सिटी रोड, केसीआर, S3, K4 या इस तरह की किसी चीज़ के लिए बात की होगी। नहीं, मैं आपको बताता चलूँ कि उनकी सबसे पहली डिमांड क्या थी। उनकी सबसे पहली डिमांड सिर्फ़ और सिर्फ ये थी कि कामरान टसूरी को दोबारा गवर्नर बना दिया जाए। अब चूँकि पिछली दफ़ा शहबाज शरीफ ने कामरान टसूरी के नाम पे एतराज़ कर दिया था, तो इस दफ़ा उन्होंने कहा कि गवर्नर का स्लॉट एमक्यूएम को दे दिया जाए। जब शहबाज शरीफ ने उनको इस बात का याद दिलाया कि ये गवर्नर का स्लॉट आपके अपने चेयरमैन की आमादगी की वजह से हटाया गया, तो फिर खालिद मकबूल साहब के पास कोई और जवाब नहीं था और उसने वही किया जैसे वो हमेशा करता आया है। उसने फ़ौरन लापता कारकुनों का कार्ड खेला। अब आप ये ना भूलिएगा कि कुछ महीनों पहले भी लापता कारकुनों पे एक कमेटी बनाने का शहबाज शरीफ ने वादा किया था और वो कमेटी आज तक नहीं बन पाई। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से खालिद मकबूल की टेंट पे बाल नहीं उग रहे, बिल्कुल उसी तरह से दोबारा खालिद मकबूल ने जब देखा कि उसका मेन पत्ता पिट गया है, तो उसने फिर लापता कारकुनों का कार्ड उस वक्त इस्तेमाल किया कि जब उसको अपनी हसीमत से बचाना था। मेरी इत्तलात के मुताबिक बाकी लोगों ने जब बाकी मसाइल पे बात उठाई, तो इस दो बातों पे ही तब वक्त ज़ाया कर दिया गया था कि बाकी बातों का टाइम ही नहीं बचा। हालांकि इस वक्त 140A और दूसरे मामलात को नंबर 1 प्रायोरिटी होना चाहिए था, क्योंकि लापता कारकुनों के मामलात हमें आपको पहले ही बता चुके हैं कि खालिद मकबूल को पता है कि उनके साथ क्या हुआ। बहरहाल ज़रूरत इस बात की है कि लापता कारकुनों के जो ख़ानदान है, उनकी जो तज़ीक होती है या उनके साथ जो बदतमीज़ी की जाती है, हम कई दफ़ा आपको बता चुके हैं कि किस तरह उनको राशन देकर, वो भी चाइना से लेकर, उसकी तस्वीरें खिंचवा के डाल दी जाती हैं। मगर अब खबर ये आ रही है कि खालिद मकबूल ये टोपी ड्रामा करा के वहाँ से रफू चक्कर हो गए। एक और तस्वीर मेरे सामने गुजरी, वहाँ इस्लामाबाद में एक मीटिंग हो रही है और एक साहब दूर से उड़ते हुए तुर्की से इस्लामाबाद आए। और इस्लामाबाद वो क्या करने आए? वो कोई 140A की बात नहीं करने आए हैं, वो किसी और की बात, वो सिर्फ इस बात की बात करने आए हैं कि भाई मुझे खुदा के वास्ते दोबारा गवर्नर बना दो, मेरा खाना ही हजम नहीं होता, मेरे पेट पे पुरोड़े उठ रही हैं। भाई चले, मैं कह देता कि गवर्नर बनाने से कोई शहरी सिंध का मसला हल हो जाता तो मैं बिल्कुल उसका साथ देता, या किसी एक मखसूस शख्स को गवर्नर बनाने से मेरे शहर के अंदर कोई मसाइल हल हो गए हो तो मैं ज़रूर उसका साथ देता, मगर ऐसा नहीं है। मामला गवर्नर का नहीं है, मामला इस बात का है कि इस वक्त एमक्यूएम एक वाज़ेह पोजीशन ले और 140A के इतलाक के अलावा किसी और चीज़ पे बात ना करे, लोकल बॉडीज़ के निज़ाम पे बात करे। ज़रूरत पड़े तो कराची को एक अलग फेडरल टेरिटरी या सूबा बनाने की बात करे, या वो कराची के क्लियर एक्शन प्लान के साथ हुकूमत से बोले कि भाई अगर आपको हमारे वोट चाहिए तो हमारे 22 वोट लेने के लिए आपको यूनिवर्सिटी रोड कंप्लीट करनी पड़ेगी, K4, K3, S3, KCR और बाकी मामलात को हल करना पड़ेगा, कचरा उठाने का, बिजली उठाने का, और ये बहुत सारे मामलात ख़त्म करने पड़ेंगे। मगर नहीं, एमक्यूएम को गवर्नर चाहिए, और एमक्यूएम पूरी को नहीं, मखसूस लोगों को। जैसे कि मैंने आपसे पिछले दिनों कहा कि एक और तस्वीर नज़र से गुजरी हुई नेशनल असम्बली के अंदर, किसी को इस बात की फ़िक्र है कि सादिक इफ्तिखार का नाम पिंकी की लिस्ट से निकल जाए, और किसी को इस बात की फ़िक्र है
کہ کامران ٹوسری گورنر بن جائے. چلیں میں آپ کو بتاتا ہوں. خالد مقبول صاحب پچھلے 3-4 دن سے دوبارہ بھادرآباد جانا شروع ہوئے. وہ کہتے ہیں نا کہ چراغ بجھنے سے پہلے سب سے زیادہ پھڑپھڑا رہا ہوتا ہے. خالد مقبول ہمیں اچھی طرح پتا ہے کہ تم بس اڑنے والے ہو, تمہارے سارے معاملات امریکہ میں سیٹ ہو چکے ہو, تم کسی وقت بھی کٹنے والے ہو, اور تم جاتے جاتے ایم کیو ایم کے اندر مزید جھگڑا کرانا چاہتے ہو. اس لیے کہ تم آپ 3-4 دن سے آ رہے ہو. اور فارض تر کی بھی جو ناراضگی خالد مقبول سے ہے وہ کوئی اصول پہ نہیں ہے, تو اس بات پہ ہے کہ خالد مقبول نے گورنر کے معاملے پر اس کی کمر میں خنجر گھونپ دیا. جیسا کہ میں نے آپ کو اپنے پچھلے کچھ دنوں پہلے ایک ولاگ میں بتایا تھا کہ کمٹمنٹ کر کے گیا اور واش روم سے جب واپس آیا تو مکر گیا. اس بات پہ ناراضگی ہے. قوم کو بتانا ضرورت ہے, کارکنوں کو بتانا ضرورت ہے, ورکرز کو, اسیروں کو, خاندانوں کو, سب کو بتانا ضرورت ہے. یہ تمہارے حقوق کے لیے نہیں, اپنی ذاتی مسائل کے لیے لڑ رہے ہیں. اب کسی سے وقت پڑے گا تو یہ بھی بتا دیں گے فرض تار کیوں چاہتے ہیں کہ ان کی مرضی کا گورنر ہو. اور یہ بھی کسی نے بتا دیں گے کہ خالد مقبول جو ہے وہ صادق افتخار کے لیے اتنے اتالے کیوں ہو جا رہے ہیں. خیر خالد مقبول کی جو پراپرٹیاں یو ایس میں بن رہی ہیں اس کے اندر ہو سکتا ہے صادق افتخار ہی میں پارٹنر ہوں, اور ہماری اطلاعات کے مطابق بھاگنے کے چکر میں نہ صرف کہ یہ بلکہ ابھی نے لگ بھی. خیر خالد مقبول کی جو پریزنس ہے وہ گراؤنڈ سے پارک سے پلاٹ, اور پلاٹ سے اب صرف بھادرآباد کے دفتر میں رہ کے رہ گئی ہے. جو آپ مختلف تصویروں میں خالد مقبول کو خطاب کرتے ہوئے 2-4 درجن لوگوں کے ساتھ دیکھتے ہیں, وہ اس لیے کیونکہ یہ ٹوٹل وہ ایم کیو ایم ہے یا ٹوٹل مہاجر قوم ہے جو خالد مقبول کے پیچھے. ہم دیکھ چکے ہیں کہ پچھلے 2-3 سال کے اندر جتنے بھی ان دونوں نے, یعنی کہ چاہے فرستار گروپ ہو یا خالد مقبول گروپ ہو, جنہوں نے جو بھی اسلحے کرے, وہ جو بھی جلسے کرے, اس میں 500 سے 800 لوگوں سے زیادہ نہیں ہیں. 400 لوگ تو بنگالی پاڑے سے آ جاتے ہیں, 300-400 لوگ تو کسی کے ساتھ بھی کھڑے ہو جاتے ہیں, تھوڑا بہت پیسہ بھی خرچ ہو جاتا ہے کہنے کا. اور کچھ لوگ جو ہے وہ سرکس دیکھنے بھی آ جاتے ہیں. ظاہری بات تفریح کرانا تو ان کو بہت اچھی آتی ہے. ایسے لہک لہک کے اردو بولتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کوئی مشاعرہ چل رہا, اور یا ایسے لہک لہک کے اردو بولتے ہیں کہ جیسے لوگ کہتے ہیں یار بس اردو ہی سننے چلتے ہیں. پتہ نہیں ایسی صاف زبان اب ہمیں کسی مشاعرے میں یا پتہ نہیں کہیں اور, کراچی میں سب بند ہو چکا ہے, شاید نہ ملتی ہو. خیر ٹوٹل جماعت خالد مقبول کے انڈر وہ 2 سے 4 جن کارکنان ہیں, اور ان کی بھی تعداد کم سے کم ہوتی جا رہی ہے. خالد مقبول کو پتہ ہے کہ اگر وہ سامنے والے پارک میں, گراؤنڈ میں یا کسی اور پلاٹ پہ کسی قسم کا بھی کوئی اجلاس کرے گا, اس کی اپنی ہزیمت, اپنی ذلالت ہوگی, کیونکہ وہ گراؤنڈ, وہ پلاٹ, وہ چھوٹا سا پارک بھی بھر نہیں پائے گا. اس لیے کہ چھوچا پیسے بچاؤ اور بھادرآباد کے آفس میں تلخا دو. میری اطلاعات اور بھی بہت کچھ ہیں, مگر وہ پارٹی کے اندرونی معاملات ہیں, میں اسی پہ چھوڑ دیتا ہوں. مگر میں شہدا کے خاندانوں سے, اسیروں کے خاندانوں سے یا ایم کیو ایم کے کارکنوں سے یہ سوال ضرور پوچھنا چاہوں گا کہ کیا آپ لوگوں نے کوئی اتنی قربانیاں, یا آج بھی اسی لیے قربانیاں دے رہے ہیں کہ خالد مقبول اور کمپنی اپنے ذاتی 7-8 لوگ اپنی روش کے لیے ایم کیو ایم کو ہائی جیک کر کے رکھیں؟ کیا آپ کو دل نہیں چاہتا کہ وہ ایم کیو ایم جس کے لیے آپ نے قربانیاں دیں وہ دوبارہ کراچی کے, پاکستان کے پائے کی سیاست پہ پہنچے؟ یہ کام تو وہی نہیں کرے گا جو ایم کیو ایم سے نفرت کرتا ہے. لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ شاید میں ایم کیو ایم کے خلاف ہوں, مگر یہ باتیں میں اس لیے کرتا ہوں کہ تاکہ ایم کیو ایم سور کے سامنے ہے. ہم کہتے نہیں ہیں, ہم کر کے دکھا رہے ہیں. اس وقت جتنے بھی کارکنان ریکور یا بحال یا ان کے بارے میں کوئی معاملات یا ان کی مدد جو بھی ہوئی, کون کر رہا ہے؟ سچے دل سے بتائیے گا, کیا وہ خالد مقبول سے ٹولہ کر رہا ہے؟ بہت سارے لوگ ہیں جو بڑی بڑی بھڑکیاں مارتے ہیں کہ ہم نے یوں کیا, مرد مومن مرتے حق. یقین کریں آپ ایک چماٹ کے قابل بھی نہیں ہے. اور یقین کریں جب چماٹ پڑے گا تو سارا جو ہے نا منہ سے گٹکا نکل کے باہر نکلے گا, اور پتہ نہیں گٹکے کے ساتھ اور بھی کیا. ہاں خالد مقبول, میں تمہیں بار بار سمجھا رہا ہوں کہ اپنی عزت اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے. اب تو تمہارے ٹینٹ پہ بال بھی نہیں ہے. یہ نہ ہو کہ ٹینٹ پہ پورے بال آنے سے پہلے ٹینٹ پہ اولے پڑنا شروع ہو جائیں. مجھے نہیں لگتا کہ تم اس طرح ایم کیو ایم کو چلانا چاہتے ہو یا ایم کیو ایم کو پنپنے دینا چاہتے ہو. مجھے یہ لگتا ہے کہ جس وقت تم یہاں پر آئے تھے, یہ خواب دیکھے کہ تم ایم کیو ایم کے تاحیات چیئرمین بنو گے, تم چاہتے ہو کہ جاتے ہوئے اسی ایم کیو ایم کو تم دفن کر دو. مگر ایم کیو ایم کے ہزاروں سینکڑوں کارکن شاید ایسے نہیں ہونے دیں گے, اور نہ ہی ایم کیو ایم کے ہزاروں سینکڑوں کارکن کسی امپورٹڈ آدمی کو قبول کریں گے چیئرمین کے طور پہ. باقی ورکر کمیٹی شمیٹی میں تو کوئی بھی کام کر سکتا ہے, کس طرح کا ہے. بہرحال کہنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ ضرور سچ ہے کہ ایم کیو ایم کے اندر اس وقت صحیح اور غلط کی ایک جنگ چل رہی ہے. صحیح جو میجورٹی ہے وہ اپنے اوپر صبر کر کے اپنے جذبات پہ قابو کر کے بیٹھا ہے.
ایسا نہیں ہے کہ وہ ان لوگوں کی جواب اسی طرح سے دے سکتا ہے. مگر مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تو ایران کی جنگ بھی ختم نہیں ہوئی ہے. ہم نہیں چاہتے کہ نئی مسائلت کے لیے ایک نئی کمیٹی بنانی پڑ جائے. باقی آپ لوگ عقل مند ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت حالات کو سیاسی طور پہ ہی حل کرنے کی ضرورت ہے. بلا وجہ کسی اور صورت کے اندر مجھے نہیں لگتا کہ برداشت کر پائے گا. صحیح ہے نا؟ خواہ مقبول دیکھ رہا ہوں میں. صحیح نہیں جا رہا.